किस्त नंबर 12। अंग्रेज की बू। कमरे की हर चीज से अंग्रेज की बू आ रही थी। हर चीज पर उसकी छाप लगी हुई थी। उस जमाने के अंग्रेज की जब सल्तनत बरतानिया पर सूरज कभी गुरूर नहीं होता था। मक्का मुअज़्ज़मा में अंग्रेज की बू, लेकिन वो बू इस कदर वाज़ेह थी कि मुझे शक पड़ने लगा कि हम मक्का मुअज़्ज़मा की बजाय किसी और शहर में आवारिद हुए हैं। पता नहीं क्यों मक्का मुअज़्ज़मा में क़याम के मुतालिक मेरे ज़हन में एक और ही तस्वीर थी। एक बदरो थी जिसके किनारे दरी बिछी हुई थी और दरी पर मैं अकड़ कर बैठा था। मेरे इर्द गिर्द तरह तरह के ज़ायरीन इबादत में मसरूफ थे। कुछ देर तो मैं पलंग पर पड़ा रहा। फिर अंग्रेज की बू इस कदर शिद्दत अख्तियार कर गई कि मैं घबरा कर उठ बैठा। जी चाहा कि कुदरत से जाकर पूछूं कि ये सब क्या है। फिर ख्याल आया कि बेकार है। कुदरत कहेंगे क्या फर्क पड़ता है। जब भी मैं कुदरत से पूछता हूँ तो वो कहते हैं क्या फर्क पड़ता है। इन्हें इतनी भी समझ नहीं कि कितना फर्क पड़ता है। छोटी छोटी बातों से बड़ा फर्क पड़ जाता है। शायद कुदरत ऐसे मकाम पर जा पहुंचे हों जहां फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं कुदरत तो नहीं हूँ। मैं तो मुमताज मुफ्ती हूँ, मुमताज मुफ्ती। मेरे लिए तो शीशे के गिलास में पानी पीने से फर्क पड़ जाता है, सूट पहनने से फर्क पड़ जाता है, और फिर कुदरत इस मासूमियत से कहते हैं कुछ देर के लिए आराम कर लें। आराम? हम क्या यहाँ आराम करने के लिए आए हैं? इस होटल में फैली हुई अंग्रेज की बू सूंघने आए हैं। मैंने गुस्से में पलंग के करीब खड़ी मेज को लात मारी और दरवाजे में डॉक्टर इफ़त खड़ी हैरत से मेरी तरफ देख रही थी। खैरियत तो है? वो बोली। बिल्कुल नहीं, मैंने जवाब दिया। क्यों? वो संजीदा हो गई। पता नहीं आप मुझे कहाँ ले आए हैं। न जाने ये डबलिन है या वेल्डी मोर, बहरदौर मक्का मुअज़्ज़मा नहीं है। डॉक्टर इफ़त हंस पड़ी, बोली आप हर्रम शरीफ चले जाए ना। तो चलिए ना, मैंने बेताबी से कहा। शहाब की तबीयत अच्छी नहीं, वो बोली। आप अकेले हो आए? नहीं, मैंने जवाब दिया, मैं अकेला नहीं जाऊंगा। पता नहीं उनकी तबीयत कब ठीक हो। जब भी हो, मैं अकेला नहीं जाऊंगा। मैं उठकर पलंग पर बैठ गया। उन्हें क्या तकलीफ है? मैंने पूछा। वो इस काबिल नहीं कि मस्जिदुल हराम तक चलकर जा सके। कुछ समझ में नहीं आता, वो बोली। कहते हैं वैसे ही बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन जब हरम शरीफ जाने का इरादा करता हूँ तो हड्डियों के जोड़ अकड़ जाते हैं, हरकत करना नामुमकिन हो जाता है। अरे ये कैसी बीमारी है डॉक्टर साहिबा? मैंने कहा। डॉक्टर लोग सिर्फ दवाइयों से वाकिफ होते हैं, बीमारियों से नहीं। मैं समझती हूँ ये रेजिस्टेंस है, इसे इनकरेज नहीं करना चाहिए, वरना पता नहीं क्या हो जाए। क्यों ना इन्हें जबरदस्ती हरम शरीफ ले चलें?
डॉक्टर इफ़त ने कहा, आइए। वो बोली। कुदरत के कमरे में दाखिल होते हुए मेरे दिल में कई एक सवालात उभरे। रेजिस्टेंस? कैसी रेजिस्टेंस? किसकी रेजिस्टेंस? किसके खिलाफ रेजिस्टेंस? चलिए उठिए। डॉक्टर इफ़त ने कुदरत को यूं डांटा जैसे वो बच्चा हो। कुदरत ने बेबसी से हमारी तरफ देखा। नहीं, उन्होंने इशारे से इल्तिजा की। नहीं, डॉक्टर इफ़त ने कहा, आप हरम शरीफ जा रहे हैं, अब भी हमारे साथ, चाहे आपके जोड़ काम करें या नहीं। हरम। चंद एक मिनट के बाद हम तीनों हरम शरीफ की तरफ जा रहे थे। हम दोनों ने कुदरतुल्लाह को सहारा दे रखा था। बड़ी मुश्किल से वो कदम कदम चल रहे थे और हर 4 कदमों के बाद सांस लेने रुक जाते थे। आध घंटे में हमने 1 फरलांग की मुसाफत तय की। हरम शरीफ के करीब पहुंचकर कुदरत की हालत दफतन सुधर गई। वो रुबा सेहत हो गए। अगर तुम जबरदस्ती ना लाती तो मैं कभी ना आ सकता, कुदरत ने डॉक्टर इफ़त से कहा। उनकी आंखें शुक्रगुजारी के जज्बे से छलक रही। अब मैं ठीक हूँ, अब मैं चल सकता हूँ, मैं इस रेजिस्टेंस से अच्छी तरह वाकिफ हूँ। डॉक्टर ने फातिहाना मुस्कुराहट से मेरी तरफ देखा। दरफतन मेरी निगाह सामने की तरफ उठ गई। सामने हरम शरीफ की स्लेटी संगे मरमर की अजीम दीवारें खड़ी थी, जिनमें ऊंची और अजीम शान मेहराबें बनी हुई थी। दूर चारों तरफ बुलंद और पुरवकार मीनार खड़े थे। मैंने हैरानी से इन अजीम शान दीवारों की तरफ देखा। संगे मरमर के सिलों पर संग के रंगीन संग के अजीब व गरीब लेकिन खुशनुमा नकूश उभरे हुए थे। इन अजीम शान दीवारों, सतूनों और मेहराबों को देखकर मैं दंग रह गया। अगरचे मेरी हैरत में खुशी का अंसर मौजूद था, फिर भी उस मंजर में मायूसी की झलक मौजूद थी। मेरी ये खुशी ऐसी थी जैसे फरंगी सियाह ताजमहल को देखकर महसूस करता है, या जैसे कोई फनकार खूबसूरत चीज को देखकर एक बेनाम फरहत महसूस करता है। इस खुशी में अकीदत भरे जज्बात का अंसर न था। ईमानदारी की बात है कि मेरे दिल की तह में ये गुमान भी न था कि मेरे अल्लाह का घर संगे मर की अजीम शान दीवारों, मेहराबों और सतूनों से सजा हुआ होगा। पता नहीं क्यों मेरे दिल में ये ईमान था कि मेरा अल्लाह सजावट और ज़िबाई से बेनियाज है। वो जो खुद जाहो चश्म है, उसे ऐसे जाहो चश्म से क्या वास्ता। बचपन में बड़े बूढ़ों ने, मौलवी साहब ने, मास्टर जी ने, सब ने बड़ी मेहनत से मुझे समझाया था कि अल्लाह मियाँ बहुत बड़े हैं और वह बहुत ज़ूत रंज हैं, बात बात पर गुस्सा खाते हैं, उनकी लाठी बेआवाज है, जिसे घुमाने में वो अपना बेशतर वक्त सर्फ करते हैं। वो दोज़ख के दरवाजे पर बैठे हैं और उनका वाहिद ये मशगला है कि गुनहगारों को पकड़ पकड़ कर दोज़ख में झोंकते रहे। साल हर साल अल्लाह ताला की ये तस्वीर मेरे सीने पर नक्श रही। एक उम्र गुजरने के बाद मैंने जाना कि अल्लाह ताला तो एक गडरिया है, जिन्हें अपनी भेड़ों से इतनी मोहब्बत है कि हर वक्त उन्हीं के ख्याल में महव रहती। मेरा ख्याल था कि मेरे अल्लाह के घर के गिर्द मिट्टी या नाकुंदार पत्थरों से बनी हुई दीवार होगी। अजीम शान दीवारें तो मकबरों की होती हैं,
میرے اللہ تو زندہ ہیں، عظیم الشان دیواریں تو مندروں کی ہوتی ہیں، میرے اللہ بت تو نہیں۔ بڑے غور سے ان حسین اور عظیم دیواروں کو دیکھتا ہوا میں صدر دروازے سے حرم شریف میں داخل ہو گیا۔ اس عظیم مسجد میں چاروں طرف لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ان گنت لوگ، ایک عظیم ہجوم۔ میں اس ہجوم کا جائزہ لینے لگا۔ خانہ خدا۔ قدرت نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں نے مڑ کر دیکھا، ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی مسکراہٹ چمک رہی تھی۔ بولے، جب خانہ خدا پر نظر پڑے تو چوتھا کلمہ پڑھنا۔ چوتھا کلمہ؟ میں نے دہرایا۔ میں تو صرف ایک کلمے سے واقف تھا، خالی اللہ اکبر پڑھ لینا۔ وہ بولے۔ میں نے سر اسبات میں ہلا دیا۔ دفتن ترکی تعمیر کا حصہ آگے سے ہٹ گیا اور خانہ خدا میری آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ کالے پتھروں سے بنا ہوا ایک بھدا بے ڈھب کوٹھا، جس پر سیاہ غلاف چڑھا تھا۔ بیشتر اس کے کہ میں اللہ اکبر کہہ پاتا، کوٹھے کی چھت سے کسی نے سر نکالا۔ چہرے کی جھریوں میں محبت کا ایک طوفان اوپر سمٹ رہا تھا۔ آنکھیں ہمدردی کے بے پناہ جذبے سے پرنم تھیں، پیشانی منور تھی، ہونٹوں پر لگاؤ بھری مسکراہٹ تھی۔ اس مسکراہٹ نے پتہ نہیں کیا کیا، میرے وجود کے لیے کو گویا چنگاری دکھا دی گئی اور وہ زوں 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 سے راکٹ کی طرح فضا میں اڑ گیا۔ میرے بدن پر سرخ چینٹے رنگنے لگے۔ ان سرخ چینٹوں کے سروں پر جلتے دیے تھے۔ ان دیوں کے شعلے گویا انگلیاں تھیں جو سب کوٹھے کی طرف اشارے کر رہی تھیں۔ میری نس نس میں سوڈے کی بوتلیں کھل گئیں اور ان سے بلبلے اٹھنے لگے۔ پھر میرے قلب میں ایک دھماکہ ہوا، میرے وجود کی دھجیاں اڑ گئیں اور سارے حرم شریف میں بکھر گئیں۔ وہ عظیم الشان مسجد معدوم ہو گئی۔ زائرین کا وہ بے پناہ ہجوم چینٹوں میں بدل گیا، صرف کوٹھا رہ گیا۔ پھر وہ کوٹھا ابھرتا گیا، حتیٰ کہ ساری کائنات اس کی اوٹ میں آ گئی۔ نہ جانے میں کہاں تھا، کیا کر رہا تھا۔ ساری کائنات گویا فنا ہو چکی تھی، ملبے کا ایک عظیم ڈھیر۔ اس ڈھیر پر اللہ میاں بیٹھے تھے۔ طواف۔ پھر ایک نوجوان ملا، پوچھ رہا تھا، طواف کرو گے؟ طواف؟ میرے ذہن میں اس وقت اس لفظ کا کوئی مفہوم نہ تھا۔ ہاں کریں گے، قدرت اللہ کی آواز آئی۔ ہاں کریں گے، قدرت اللہ کی آواز آئی۔ 11 ریال ہوں گے، نوجوان ملا نے کہا۔ قدرت اللہ نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ میرے پیچھے پیچھے چلے آؤ، ملا بولا۔ جو میں پڑھوں اسے دہراتے جاؤ۔ ہم دونوں اس کے پیچھے پیچھے چل پڑے۔ 4 قدم چلنے کے بعد قدرت گر پڑے۔ ان کا رنگ ہلدی کی طرح زرد ہو رہا تھا، چہرے پر بے بسی اور لاچاری بھری سلوٹیں رینگ رہی تھیں۔ میں رک گیا۔ جائیے جائیے، قدرت نے اشارہ کیا۔ لیکن آپ، میں نے کہا، مجھے میرے حال پر چھوڑ دیجیے، جائیے۔ اگر اس وقت میرے ہوش و حواس قائم ہوتے تو میں رک جاتا۔ مجھے احساس ہوتا کہ قدرت اللہ کو انجینا کا دورہ پڑ چکا ہے
اور انہیں میری ضرورت ہے۔ ویسے بھی میں قدرت کے بغیر اکیلا کبھی طواف نہ کرتا، لیکن اس وقت میری سدھ بدھ ماری ہوئی تھی۔ اس وقت اللہ کی کوئی حیثیت نہ رہی تھی۔ اس وقت میرے نزدیک کسی کی کوئی حیثیت نہ تھی، صرف تھا اور میرے صرف میں تھا اور میرے اللہ تھا۔ میں دیوانہ وار جوان ملا کے پیچھے پیچھے خانہ خدا کے پھیرے لینے لگا۔ پتہ نہیں وہ کیا گنگنا رہا تھا۔ میں نے بڑی کوشش کی کہ اس کی بولی ہوئی آیات کو دہراؤں، لیکن بے سود۔ ابھی ایک چکر پورا نہ ہوا تھا کہ میں نے محسوس کیا کہ وہ ملا میرے اور میرے اللہ میاں کے درمیان واحد رکاوٹ تھی۔ میں نے دوڑتے ہوئے اپنا بیگ کھولا، 11 ریال نکالے، نوجوان ملا کا چوگا پکڑ لیا۔ وہ حیرت سے میری طرف دیکھنے لگا۔ میں نے 11 ریال اس کے ہاتھ میں تھما دیے۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے میری طرف دیکھتا ہوا چلا گیا۔ میں نے اپنے بیگ سے TFP کی شائع کی ہوئی کتاب احکام حج نکالی، جس میں طواف کی آیات چھپی ہوئی تھی، جن کا عربی متن میں نے اردو میں لکھا ہوا تھا۔ وہ کتاب ہاتھ میں پکڑی، آیات پڑھتے ہوئے میں خانہ خدا کے گرد گھومنے لگا۔ وہ کتاب میرے ہاتھوں میں بوجھل ہوتی گئی، بوجھل ہوتی گئی۔ آیات میرے حلق میں کانٹوں کی طرح چبھنے لگی۔ پھر وہ کتاب پھیلنے لگی، پھیلتی گئی، پھیلتی چلی گئی۔ وہ کتاب اتنی بڑی ہو گئی کہ وہ مسجد، متاب اور وہ کوٹھا اور اس پر وہ متبسم چہرہ سب کتاب کی اوٹ میں آ گئے۔ غصے میں نے کتاب کو دور پھینک دیا۔ اب میرے اور میرے اللہ کے درمیان کچھ حائل نہ تھا، نہ پہلا چکر، نہ دوسرا، نہ تیسرا، نہ کوئی مقام محمود تھا، نہ مقام ابراہیم۔ زندگی میں پہلی بار میرے اللہ میری خاطر اس بے ڈھب سے کوٹھے میں محدود ہو گئے تھے۔ پہلی بار میری خاطر میرے اللہ ایک جسم میں مقید ہو گئے تھے۔ پہلی بار میرے اللہ میری خاطر بت بن گئے تھے، تاکہ میرے دل میں چھپے ہوئے بت پرست کی تسکین ہو سکے۔ میرے اللہ میرے روبرو تھے اور میں ان کے گرد والہانہ گھوم رہا تھا۔ اس وقت میرے اللہ بت تھے اور میں بت پرست تھا۔ اس وقت اللہ کے طواف سے بڑھ کر کوئی عیاشی نہ تھی، کوئی لذت نہ تھی۔ جی چاہتا تھا کہ طواف جاری رہے، جاری رہے، جاری رہے، جاری رہے گا۔ کوٹھی کی چھت سے آواز آئی۔ پھر مینا، مزدلفہ، عرفات، مدینہ منورہ، سب اس کوٹھے کی اوٹ میں آ گئے اور طواف جاری رہا۔ مسجد الحرام۔ مکہ معظمہ کے قیام کے دوران زائرین کی کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ وقت حرم شریف میں گزاریں۔ اس لیے حرم شریف ہر وقت زائرین سے کھچا کھچ بھرا رہتا ہے۔ وہاں بیٹھ کر لوگ نوافل پڑھتے رہتے ہیں یا تسبیح کرتے ہیں یا قرآن خوانی میں مصروف رہتے ہیں۔ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو وہاں بیٹھ کر مطاف زائرین یا خانہ خدا کی طرف دیکھتے رہتے ہیں۔ اگر آپ وہاں بغیر کسی رسمی مصروفیت کے 24 گھنٹے خالی ہی دیکھتے ہی رہیں تو بھی آپ کا دل اکتاتا نہیں۔ حرم میں سب سے بڑی کشش خانہ خدا ہے۔ جانے انجانے میں زائرین کی نگاہیں اس کالے بے ڈھب کوٹھے پر مرکوز رہتی ہیں۔ پتہ نہیں خانہ خدا میں کیا کشش ہے کہ آپ کا جی چاہتا ہے اسے دیکھتے ہی چلے جائیں۔ پھر مطاف ہے۔ مطاف 24 گھنٹے طواف جاری رہتا ہے۔
طواف کرنے والوں پر ایک عجیب کیفیت طاری رہتی ہے، ایک ایسی کیفیت جسے دور بیٹھ کر دیکھنے سے ہی انسان شرابور ہو جاتا ہے۔ مطاف سے ہر وقت عقیدت، محبت اور عشق کے چھینٹے اڑتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ حرم کے صحن میں بیٹھے ہوئے زائرین میں بے پناہ کشش ہوتی ہے۔ زائرین لاکھوں کی تعداد میں ہوتے ہیں، عورتیں، مرد، بچے، نوجوان، بوڑھے، رنگا رنگ کے لوگ، مختلف قومیتوں کے لوگ، حبشی، عرب، یورپی، چینی، جاپانی، روسی، ایرانی، دنیا کے ہر ملک کے زائروں کے گروہ جگہ جگہ بیٹھے ہوتے ہیں۔ انہیں دیکھ کر، ان کا جذبہ محسوس کر کے دل میں ایک عجیب تقویت محسوس ہوتی ہے، ایک بے نام فرحت۔ بیشتر زائرین حرم میں بیٹھ کر ذکر یا عبادت میں مصروف رہتے ہیں۔ میں نے بہت کوشش کی کہ میں بھی اس شغل کو اپناؤں، لیکن میرا دل نہ مانا۔ جب محبوب سامنے ہو، اس کی موجودگی کو آپ بند بند میں محسوس کریں، تو پھر ذکر اور حمد و ثنا کی کیا گنجائش رہ جاتی ہے۔